वेलकम बैक। पीपल्स पार्टी ने मोहसिन नकवी को कराची के तरक्याती मंसूबों की कमेटी में शामिल करने की तजवीज़ मुस्तरद कर दी और संजय साधवानी इस हवाले से हमें मजीद तफसीलात भी बताएंगे। संजय बताइएगा। जी बिल्कुल, बिलावल हाउस कराची में ये आला सतह इजलास हुआ। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी इन समेत पीपल्स पार्टी और सिंध हुकूमत के अहम जिम्मेदारान इस इजलास में शरीक थे। इजलास में ये तजवीज़ आई कि वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को कराची के तरक्याती मंसूबों की जो कमेटी है उसमें शामिल किया जाए, जिसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो जिम्मेदारान हैं उन्होंने मुस्तरद किया है। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी को वाज़ेह उन्होंने कर दिया कि शहर के जो मंसूबे हैं वो शहरी और सूबाई हुकूमत देखेगी। मोहसिन नकवी को सूबाई खुद मुख्तियारी के हवाले से मदाखलत करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। साथ ही साथ उन्हें ये पेशकश भी की गई है कि कराची में सिंध हुकूमत की तरफ से FWO को भी अहम काम सौंपे गए हैं। अगर मोहसिन नकवी को कराची के काम देखने का शौक है तो वो कराची में जारी FWO के तरक्याती मंसूबों का जायजा ले सकते हैं, लेकिन जो काम सिंध हुकूमत करा रही है या कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन करा रही है वो काम मोहसिन नकवी उन्हें नहीं देख सकते। मुश्तरका दोस्तों का जो सूबाई खुद मुख्तियारी और शहरी हुकूमत पर जो दबाव है वो भी इस इजलास में वादा किया गया कि किसी तौर पर कबूल नहीं किया जाएगा। सूबाई खुद मुख्तियारी और शहरी हुकूमत दबाव कबूल नहीं करेगी और अपना काम करेगी। इसके साथ साथ ये भी तजवीज़ थी कि मोहसिन नकवी को कराची की जो मेगा मंसूबे हैं उनकी निगरानी की जिम्मेदारी देने की भी जो तजवीज़ थी उसे भी मुस्तरद कर दिया गया है। पीपल्स पार्टी ज़राए ये दावा करते हैं कि इस तजवीज़ को चेयरमैन पीपल्स पार्टी समेत जो अहम जिम्मेदारान उस इजलास में शरीक थे उन्होंने मुस्तरद किया और कहा कि कराची के मंसूबे शहरी और सूबाई हुकूमत ही देखेगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत ने बानी PTI और बुशरा बीबी की 7 मुकदमात में जमानतें मंजूर कर ली। अदालत ने जमानतें 50-50 हजार रुपए के एवज मंजूर की। बानी PTI के खिलाफ 9 मई, आजादी मार्च, इक़दाम कत्ल, तोड़ फोड़ और दीगर मुकदमात दर्ज हैं। बुशरा बीबी के खिलाफ भी तोशाखाना जाली रसीदों का मुकदमा दर्ज है। इमरान खान को पिम्स में NTVEGF इंजेक्शन की दूसरी खुराक दे दी गई। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिम्स के मुताबिक इमरान खान को रात गए पिम्स अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां उन्हें तिब्बी मुआयना, इकोकार्डियोग्राफी और ECG के बाद NTVEGF का दूसरा इंजेक्शन लगाया गया। डॉक्टरों ने इमरान खान के इको टेस्ट और ECG को नॉर्मल करार दिया। माहिर आई सर्जन्स ने इंजेक्शन का अमल मुकम्मल किया। इलाज से पहले रजामंदी ली गई, जिसके बाद ऑपरेशन थिएटर में तयशुदा प्रोटोकॉल के तहत इंजेक्शन लगाया गया। पिम्स और अलशिफा के माहिरीन की निगरानी में मुआयना मुकम्मल किया गया। इलाज से पहले, दौरान और बाद में इमरान खान की तिब्बी हालत मुस्तहकिम रही। इंजेक्शन लगाने के बाद इमरान खान को एहतियाती हिदायत के साथ अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं, एक ही मुतालबा कर रहे हैं, बानी PTI को इंसाफ दो। हमारी दरख्वास्त है जेल मैनुअल के मुताबिक मर्जी का इलाज कराया जाए। गुज़िश्ता रात बानी PTI को अस्पताल लाने का हमें बताया गया, ना उनकी फैमिली को अस्पताल से वापस ले जाने के बाद उन्हें आगाह किया गया। की मुतालबा कर रही है कि खान साहब को इंसाफ दो। उनके रिहाई, उनके डॉक्टरों से मुतालिक जो दरखास्त जमा है उन पे आईन और कानून के मुताबिक कार्रवाई करो और उसकी मर्जी के मुताबिक उसका इलाज हो। फैमिली का मुतालबा बड़ा सिंपल है, शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में हो, उनके जाती मुआलिजीन हो और उनके साथ फैमिली मेंबर्स हो। खान साहब के साथ मुलाकातों का शेड्यूल हमारा तय हुआ है, कोई अमल दरामद नहीं हुआ। वो भी दरखास्त सुप्रीम कोर्ट के सामने रखी है। रजिस्ट्रार साहब से और अली मोहम्मद खान ने मुलाकात की है। हमें बताया गया कि आप एक और अर्ली हियरिंग की दरखास्त भी दे दे। एक और दरखास्त भी हम दे देंगे। लास्ट नाइट उसको हॉस्पिटल में लाया गया, फैमिली को पता था न हमें बताया गया था। अलबत्ता प्रोसेस पूरा होने के बाद मुझे बताया गया कि प्रोसेस हो गया और वो बानी PTI की सेहत इस वक्त हमारे लिए अहम मसला है। अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने सेनेट इजलास में कहा, बानी PTI की सेहत के मसले को क्यों हल नहीं किया गया। गुज़िश्ता रात भी बानी PTI के चेकअप में डॉक्टर्स को ऑन बोर्ड नहीं लिया गया। इस वक्त हमें अदालतें भी नहीं सुन रही हैं, लेकिन हमें कोई लोटा नहीं बना सकता, हमें कोई खरीद नहीं सकता। हम ऐवान में इसलिए मौजूद हैं कि मसाइल का हल तलाश करें। इजलास जुमे के सुबह 10:30 बजे तक मुलतवी कर दिया गया। बानी PTI का रात गए पिम्स के बोर्ड ने फिर चेकअप किया। वजीर कानून आजम नजीर तारण ने सेनेट में कहा, बानी PTI को रात 11:30 बजे पिम्स लाया गया। कोई परेशानी या हिजान वाली बात नहीं है। बानी PTI की तबीयत ठीक है। उन्हें रात उनकी मर्जी से लाया गया था। प्रेस रिलीज भी रात ही को जारी कराई गई ताकि हिजानी कैफियत ना बने।
आजम नजीर तारण ने कहा, आइन किसी कैदी को मर्जी से किसी के पास चेकअप की इजाजत नहीं देता। बानी पीटीआई सजा याफ्ता कैदी हैं। ये नहीं हो सकता कि बानी साबिक वजीर आजम हैं तो उनका केस पहले लगाया जाए। आइन तमाम पाकिस्तानियों को मसावाना हुकूक देता है। ऐसा नहीं हो सकता कि बाकियों के केसेस पीछे और उनका पहले सुना जाए। सदारती मनसब को सियासत के लिए इस्तेमाल ना किया जाए। पीटीआई का सदर आसिफ अली जरदारी के बानी पीटीआई से मुताल्लिक बयान पर रद्दअमल। पीटीआई ने कहा, बानी पीटीआई की कैद पर तंज काबिल अफसोस और गैर जिम्मेदाराना है। सदर आसिफ अली जरदारी का तंज दरअसल करोड़ों वोटर्स के मैंडेट की तौहीन है। सदर अपने ओहदे की आईनी हुदूद और अल्फाज के वजन का इदराक करें। सदर आसिफ अली जरदारी का बयान बहादुर खवातीन की तौहीन है। आसिफ अली जरदारी की जेल मराआत याफ्ता थी। बानी को मुकम्मल तन्हाई में रखा गया है। बानी को फैमिली, वकला और अवामी रसाई से महरूम रखा जा रहा है। अदालत को जेल मुंतकिल करना और मुलाकातें मुअत्तल करना सियासी इंतकाम है। सैकड़ों मुकदमात कायम करके कानूनी मुशावरत में रुकावटें खड़ी की गईं। बानी पीटीआई की बहन उज़मा खान की साबिक सुपरिटेंडेंट जेल अब्दुल गफूर अंजुम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की दरखास्त मुतल्लिका थाने ने वसूल कर ली। दरखास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया है कि बानी पीटीआई को नवंबर 2025 से मुबैना तौर पर तन्हाई में रखा गया है। सुप्रीम कोर्ट में जमा रिपोर्ट में दाई आंख की 85% बिनाई मुतासर होने का जिक्र किया गया। तिब्बी शिकायत को दानिस्ता नजरअंदाज किया गया। बानी को 3 माह तक आई ड्रॉप्स दिए गए। माहिर अमराज चश्म से रुजू न किया गया। अहल खाना और जाती मुआलजीन तक रसाई नहीं दी गई। जेल हुकाम ने आईनी हुकूक की खिलाफ वर्जी की है। बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए अडियाला जेल आने वाली उनकी बहन नौरीन नियाजी और साथी कारकुन दाहगल नाके पर जेरे तामीर नाले में गिर गईं। नाला अबूर करते हुए दोनों खवातीन का पांव फिसल गया। छब्बीस नवंबर एहतजाज केस में रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने बानी पीटीआई की बहन अलीमा खानम की 1 रोज की हाजिरी से इस्तस्ना की दरखास्त मुस्तरद कर दी। अदालत ने फिर अलीमा खानम के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। अलीमा खानम के दोनों जामिनों ने जवाब जमा कराने के लिए कल तक की मोहलत तलब कर ली। डीएसपी सिटी ने दाहगल नाके पर वारंट गिरफ्तारी की तामील कर ली। मजीद खबरें इस ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ की दोहा में कतर के वजीर मुमलिकत बैरूनी तिजारत से मुलाकात में 2 तरफा तिजारती और इक्तिसादी ताउन का जायजा लिया गया। पाक कतर ताल्लुकात में इजाफे पर इत्मीनान का इजहार किया गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने 2 तरफा तिजारती हुजम को बढ़ाने पर जोर दिया। फरीकैन ने पाक कतर मुश्तरका वजारती कमीशन के 6ठे इजलास के फॉलोअप पर तबादला ख्याल किया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान की सरमायाकार दोस्त इस्लाहात पर रोशनी डाली। कतरी वजीर को खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल के किरदार से आगाह किया। डॉक्टर अहमद बिन मोहम्मद अल सैयद ने इक्तिसादी ताउन को वुसअत देने का यादा किया। उन्होंने निजी शोबे और कारोबारी रवाबित को मजबूत बनाने में कतर की दिलचस्पी का यादा किया। कोहाट में दहशतगर्दों की फायरिंग से डीएसपी लाची असद महमूद समेत 6 अफराद शहीद हो गए। तहसील लाची के डीएसपी असद महमूद 2 गाड़ियों में मुहाफिजों के साथ नवाही कस्बा शकरदर्रा जा रहे थे। घात लगाए शरपसंदों ने अंधाधुंध गोलियां बरसा दी। फायरिंग के जद में आकर डीएसपी लाची असद महमूद अपने 4 एहलकारों समेत शहीद हो गए। एक राहगीर भी लुकमा अजल बना। वाकये के फौरी बाद कोहाट से पुलिस की भारी नफरी जाए वकुआ पहुंची। इलाके को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की कोहाट में पुलिस गाड़ी पर दहशतगर्दों के हमले की मजम्मत। जामे शहादत नोश करने वाले डीएसपी और 2 एहलकारों को खराज अकीदत पेश किया। मोहसिन नकवी ने शोहदा के खानदानों से दिली हमदर्दी और ताजियत का इजहार किया। मोहसिन नकवी ने कहा, डीएसपी असद महमूद और दोनों एहलकारों ने शहादत का अजीम रुतबा पाया। शहीद डीएसपी और दोनों एहलकारों ने अपना आज कौम के कल पर कुर्बान किया। शोहदा की लाजवाल कुर्बानियों को हमेशा याद रखा जाएगा। दुख की घड़ी में शोहदा के खानदानों के साथ खड़े हैं।
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے کوہات میں ڈی ایس پی اور دیگر اہلکاروں پر فائرنگ کی مذمت کی ہے۔ آئی جی سے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی، کہا واقعہ انتہائی افسوسناک ہے، شہداء کی قربانیاں رائیگاں نہیں جائیں گی۔ سہیل آفریدی نے مزید کہا خیبر پختونخوا پولیس دہشت گردی کے خلاف پہلی ڈیفنس لائن ہے، خیبر پختونخوا پولیس کی قربانیاں ناقابل فراموش ہیں، صوبائی حکومت شہداء کے اہل خانہ کے ساتھ مکمل یکجہتی کے ساتھ کھڑی ہے۔ بھارتی پراکسی فتن الخوارج نے درندگی اور انسانیت سوز ظلم کی انتہا کر دی۔ مذہب کا سہارا لینے والے فتن الخوارج رمضان کا احترام اور انسانیت بھی بھول گئے۔ دہشت گردوں نے پہلے فیڈرل کانسٹیبلری کے اہلکاروں پر کرک میں حملہ کیا۔ فتن الخوارج نے زخمی اہلکاروں کو لے جانے والی ایمبولینس پر پہلے فائرنگ کی، پھر مزید درندگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسے جلا دیا۔ ایمبولینس میں زندہ جلائے گئے فیڈرل کانسٹیبلری کے اہلکار خیبر پختونخوا کے رہائشی تھے۔ شہید اہلکاروں میں سپاہی مراد گل، سپاہی ایان خان، لانس نائک عادل خان شامل تھے۔ سپاہی مراد گل اور سپاہی ایان خان شہید کا تعلق ضلع ہنگو، جبکہ لانس نائک عادل خان شہید کا تعلق ضلع مانسیرہ سے تھا۔ رہنما مسلم لیگ نون بیرسٹر دانیال کہتے ہیں پاکستانی فورسز نہ ہوں تو فتنہ الخوارج پوری دنیا میں پھیل جائیں۔ بھارت افغانستان میں موجود ان دہشت گردوں کو فنڈنگ کر رہا ہے۔ سینیٹر شری رحمان نے کہا جو مناظر دیکھے ہیں ایسا تو جنگ میں بھی نہیں ہوتا۔ ہم انشاءاللہ فتنہ الخوارج اور فتنہ ہندوستان کا خاتمہ کریں گے۔ ہم کون سا ریلیجن آپ کو الاؤ کرتا ہے کہ آپ ایمبولینسز کے اوپر حملہ کریں؟ یہ انسانیت ہے۔ یہ وہ دہشت گرد ہیں جو آج پاکستان ایک ڈھال بن کر روکا ہوا ہے۔ اگر ہم نہ ہوں تو یہ پوری دنیا میں اسی طرح کا سول ہوں، وہ ملٹری ہوں، وہ پولیٹیکل ہوں، سب ایک پیج کے اوپر یک زبان ہو کر کہہ رہے ہیں کہ ان دہشت گردوں کو ہم نے ہرانا ہے، ایلیمینیٹ کرنا ہے اور کسی صورت میں ان کو یہاں رہنے نہیں دینا۔ اس کو فنڈ جو ہے وہ انڈیا کر رہا ہے، اور جو پراکسیز ان کے پیچھے ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی انوالو ہیں ان کو ایکسپوز کریں گے، اور جو ان کے ساتھ آواز اٹھائے، جو ان کے حق میں آواز اٹھائے، جو ان کے ساتھ کھڑا ہے ایسے دہشت گردوں کے ساتھ، وہ بھی پھر اسی زمرے میں آئے گا۔ بربریت کی انتہا ہے اور ہم نے کبھی اس طرح کا منظر نہیں دیکھا، کسی جنگ میں بھی ایسا نہیں کیا جاتا۔ تو یہ جو خوارج ہیں، مذمت تو چھوڑیں، یہ تو بہت آگے بات چلی گئی ہے۔ انشاءاللہ آخری خوارج کی خاتمے تک فتنہ الخوارج کے خلاف سیکیورٹی فورسز کی کاروباری جاری رہے گی اور کامیاب ہوگی، فتح ہوگی پاکستان کی۔ ان جوانوں کا لہو رائیگاں نہیں جائے گا۔ کہ انسانیت کے قاتل اور درندے ہیں جنہوں نے نہ ایمبولینس کو دیکھا، نہ مریض کو دیکھا، اور ہمارے نبی رحمت نے تو فرمایا درختوں کو بھی نہ جلاؤ۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کا کلا کما ہونا بہت ضروری ہے، اور انشاءاللہ العزیز ہم نے پہلے بھی ان واقعات کی مذمت کی اور اس کے حوالے سے ممبروں محراب سے بات کو کیا، اور آج بھی کر رہے ہیں، آئندہ بھی کرتے رہیں گے، کیونکہ ہمیں اپنے ملک سے زیادہ کوئی چیز عزیز نہیں ہے۔ افغانستان میں سیکیورٹی اور سیاسی صورتحال بدستور پیچیدہ ہے۔ دہشت گرد نیٹ ورک سرگرم ہے۔ روسی وزارت خارجہ کی جانب سے افغانستان سے متعلق رپورٹ جاری کر دی گئی۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے افغانستان میں 20 سے 23 ہزار دہشت گرد موجود ہیں، جن میں نصف سے زائد غیر ملکی ہیں۔ دہشت گرد گروہوں کی افغانستان میں موجودگی علاقائی سلامتی کے لیے مستقل خطرہ ہے۔ داعش کے تقریباً 3000 اور ٹی ٹی پی کے 5 سے 7 ہزار دہشت گرد افغان سرزمین پر موجود ہیں۔ روسی وزارت خارجہ کی رپورٹ کے مطابق ٹی ٹی پی افغان سرزمین سے پاکستان پر حملوں کے لیے توجہ مرکوز کیے ہوئے ہے۔ ملک کو درپیش مسائل کے حل کے لیے تمام اداروں کی میٹنگ ہونی چاہیے۔ اپوزیشن لیڈر محمود خان اچکزئی نے پارلیمنٹ میں صحافیوں سے گفتگو میں کہا سب کو مل کر مسائل کا حل نکالنا ہوگا۔ دنیا میں ہوتی ہیں دہشت گردیاں، لوگ سوچتے ہیں، لوگوں سے بات کرتے ہیں، اس کا علاج نکالتے ہیں۔ بندوق کے زور پہ کیا ہوگا؟ اگر ممکن ہو تمام اداروں بلائیں، کلیکٹیو علاج نکالیں اس کا۔ لڑائی انسان کا بالکل آخری وہ ہے جب عقل اور منطق۔ دنیا میں ہوتی ہیں دہشت گردیاں، لوگ سوچتے ہیں، لوگوں سے بات کرتے ہیں، اس کا علاج نکالتے ہیں۔ بندوق کے کراچی میں خیابان اتحاد پر حادثے میں فوڈ رائڈر کے جاں بحق ہونے کا واقعہ۔ فریقین کے درمیان صلح نامے کی کاپی ایئر وائی نیوز نے حاصل کر لی۔ متوفی فرحان کے والد نے ملزم حسن کو معاف کر دیا۔ پولیس کا کہنا ہے تدفین کے بعد ورثہ سے پھر رابطہ کیا جائے گا۔ مزید جانتے ہیں نذیر شاہ سے۔ جی نذیر۔
گزشتہ روز خیابان احتیاط سبا سگنل پر افسوسناک حادثہ پیش آیا تھا جس میں فوڈ ڈیلیوری رائڈر فرحان جاں بحق ہوا تھا، جبکہ اس کار کا جو ڈرائیور حسن بنگوار ہے، پولیس کی جانب سے حسن بنگوار کو گزشتہ روز ہی ذاتی ضمانت پر رہا کر دیا گیا تھا۔ کار کے ڈرائیور کا کہنا ہے حسن کا کہ وہ اپنے دوست عبداللہ کے ساتھ اتحاد روڈ پر جا رہا تھا کہ اچانک سامنے ایک موٹر سائیکل سوار سڑک کے درمیان آ گیا، جس کو بچاتے ہوئے اس کی گاڑی فٹ پاتھ سے ٹکرائی اور کلابازیاں کھاتی ہوئی رائڈر سے جا ٹکرائی۔ متوفی فرحان ہے، اس کے والد گلزمان کا کہنا ہے کہ وہ بلاول ہاؤس میں ڈرائیور کی نوکری کرتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ایک اتفاقی حادثہ تھا، کسی قسم کی کوئی قانونی کارروائی نہیں چاہتے، اللہ کی رضا کی خاطر انہوں نے ان کو معاف کر دیا۔ پولیس سے ان کا کہنا ہے کہ جس وقت یہ حادثہ پیش آیا اس کی کم سے کم اسپیڈ 130 سے 40 رہی ہوگی، اس کے دونوں ایئر بیگ کھل چکے ہیں، مکمل طور پر یہ گاڑی تباہ ہو چکی ہے، اس کے ٹائر ختم ہو چکے ہیں۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ اگر فرحان کے ورثہ واپس آتے ہیں اور مزید کوئی قانونی کارروائی کروانا چاہتے ہیں تو کارروائی کی جائے گی۔ جی شامل کریں گے بریک۔ پاکستان اور انگلینڈ کا آج میچ ہونے جا رہا ہے، سپر 8 کا یہ مرحلہ ہے اور دونوں ہی ٹیمیں جو ہیں وہ جیت کے لیے آج کوشش کریں گی۔ یہ سپر 8 کا پہلا میچ ہے پاکستان کا، نیوزی لینڈ کے ساتھ میچ نہیں ہو سکا۔ اس وقت ماحول کیسا ہے اور کس ٹیم کو ایڈوانٹیج کیا ہے، نمائندہ خصوصی برائے کھیل شاہد ہاشمی بتا رہے ہیں۔ 3 گھنٹے باقی ہیں، چمکدار دھوپ نکلی ہوئی ہے، سورج پوری طرح چمک رہا ہے، اسی چمک کے ساتھ کی کرکٹ ٹیم کو بھی کھیلنا ہوگا اگر یہ میچ جیتنا ہے، اس لیے کہ سپر 8 میں اگر آگے جانا ہے اور تم جیتو وہ ہارے ہم جیتے بارش ہو جائے وہ سب کیلکولیشن نہیں کرنی، تو آج کا میچ جیتنا ضروری ہے۔ ہسٹری پاکستان کے اگینسٹ ہے، 3 کے 3 ہم ورلڈ کپ کے میچ ہارے ہیں، ہم 31 میں سے 21 میچ ہارے ہوئے ہیں، آخری اگر 15 میچ لیں اس میں سے ہم 10 میچ ہارے ہوئے ہیں، لیکن ہسٹری تبدیل بھی ہوتی ہے، اچھے کھیل سے آپ ہسٹری تبدیل کر سکتے ہیں، اچھے 11 چوز کریں، اچھا فیصلہ کریں، اچھا ہو ٹاس پاکستان ہار جائے تاکہ دوسرے والی ٹیم ڈیسائیڈ کرے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے، اس لیے کہ پاکستان ٹاس پہ اچھا فیصلہ نہیں کر پا رہا۔ تو ایک ہی تبدیلی کی بات ہم سن رہے ہیں کہ فہیم اشرف کی جگہ شاہین شاہ افریدی آئیں گے، لیکن یہ ٹاس کے وقت ہمیں پتہ چلے گا کہ کیا تبدیلی، یوزلی مائک ہیسن زیادہ تبدیلی نہیں کرتے، اور انگلینڈ کی ٹیم وہی ٹیم کھیلے گی، وہ یہاں پہ 4 میچ کھیلے پچھلے 2 مہینے میں، 4 جیتے ہیں، 3 سری لنکا سے، پھر 1 سری لنکا سے اس ورلڈ کپ میں، تو ان کو یہاں کی کنڈیشن کا پتہ ہے، لیکن گراؤنڈ میں جائیں، جب آپ گراؤنڈ میں اترتے ہیں دونوں ٹیموں کے لیے 50-50 چانس ہوتا ہے، جو ٹیم اس دن اچھا کھیلتی ہے وہ جیتتی ہے، اور پاکستان کو جیت کی اشد ضرورت ہے۔ تو آج کے اس میچ کو لے کر شائقین کرکٹ کے کیا جذبات ہیں، کیا وہ توقعات رکھتے ہیں، کس کھلاڑی سے کیا امید ہے، ذرا ان کی زبانی آپ یہ بھی سن لیجیے۔ بیسٹ آف وشز ہیں کہ پاکستان میچ جیتے انگلینڈ سے، لگتا تو یہ ہے کہ ہمیں جیتے گا پاکستان میچ ایزیلی۔ بیسٹ آف وشز ہیں پاکستان ٹیم کے ساتھ، اور باقی یہی ہے پرفارم کریں، آج کا میچ ہمارے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے۔ امید ہے پاکستان اچھے کمبینیشن کے ساتھ آئے گی اور آج کا میچ پاکستان انشاءاللہ ون کرے گی، اچھی ٹیم ہے پاکستان کی۔ یہ بڑا مزے کا میچ ہوگا اور پوری امید ہے پاکستان جیتے گا، بابر اعظم سے پوری امید ہے کہ آج پرفارم ہوگا اور پاکستان ٹیم جیتے گی۔ انشاءاللہ امید تو یہ ہے کہ پاکستان اپنا بیسٹ دے گی اور انشاءاللہ ہم پاکستان کو فائنل میں دیکھنا چاہتے ہیں اور پاکستان کرکٹ ٹیم پہ بلیو ہے۔ کچھ دیگر خبریں بھی ہوں گی لیکن ایک بریک کے بعد۔ پیر محل میں ہاتھوں سے معذور عامر علی کو نگہبان کارڈ تو مل گیا لیکن رقم نہیں ملی، تفصیل جانیں گے محمد خالد سے۔ جی محمد خالد۔ یہ عامر نامی شخص ہے جس کے حادثہ میں دونوں بازو کٹ گئے تھے، لیکن اس کو نگہبان کارڈ تو دے دیا گیا ہے، لیکن جب وہ کارڈ ایکٹیو کرنے کے لیے بینک میں گیا ہے تو بینک والوں کا کہنا ہے کہ ہم آپ کے انگوٹھے بایو میٹرک کے بغیر جو ہے کارڈ کو ایکٹیو نہیں کر سکتے۔ اسے کہا گیا ہے کہ آپ یا تو اپنے انگوٹھے لے کے آئیں پھر آپ کا کارڈ ایکٹیو ہوگا، تو اس نے وزیر اعلیٰ سے اپیل کی ہے کہ میرے جیسے کتنے ہی معذور شخص ہیں جن کو جو امدادی پیکج ہے وہ نہیں مل رہا، اس کی رقم نہیں ملی، قبل ازیں بھی اس کی پیمنٹ آئی تھی لیکن بایو میٹرک نہ ہونے کی وجہ سے اس کو پیمنٹ نہیں دی گئی تھی، اس لیے اس کا کہنا ہے کہ اس کے پاس انگوٹھے تو نہیں ہے کیونکہ اس کے دونوں بازو کٹ چکے ہیں، لہذا اس کے لیے کوئی ایسا اقدام کیا جائے تاکہ اس کو نگہبان امداد پیکج مل سکے۔ جی محمد خالد اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس کے مرکزی ملزم ارمغان کے نفسیاتی علاج کے لیے میڈیکل بورڈ تشکیل دینے کی درخواست، ملزم ارمغان نے وکیل کی خدمات لینے سے انکار کر دیا۔ ملزم ارمغان نے کہا، میں نے وکیل کو ہائر نہیں کیا اور نہ اتھارٹی دی ہے، میں بالکل ٹھیک ہوں، یہ مجھے پاگل قرار دینا چاہتے ہیں، مجھے وکیل نہیں چاہیے، میں خود کیس لڑوں گا۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے کہا، آپ کے خلاف جو الزامات ہیں اس میں سزائے موت بھی ہو سکتی ہے، آپ کو کیس میں وکیل کرنا پڑے گا،
اگر آپ کو یہ وکیل نہیں چاہیے تو سرکاری وکیل دیا جائے گا، جس پر ملزم ارمغان نے کہا مجھے سرکاری وکیل بھی نہیں چاہیے۔ سینٹ میں مسلمانوں کے خلاف بھارت اسرائیل گٹھ جوڑ کے خلاف متفقہ قرارداد منظور کر لی گئی۔ قرارداد پی پی سینیٹر پلوشہ خان نے پیش کی۔ قرارداد میں اسرائیل اور بھارت کے ممکنہ اتحاد کی بھرپور مذمت کی گئی۔ قرارداد میں کہا گیا ہے کہ پاکستان ہر قسم کے اسلام مخالف اتحاد کی بھرپور مخالفت کرے گا۔ سینٹ مسلمانوں کے خلاف کسی بھی اتحاد کی سخت مخالفت کرتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔